بھی تھے سردار کے سامان بھی تھے اقوام کے سلطان بھی تھے اور حاج میں شراب تھے حامی اسلام بھی تھے ارے سات سو ظالموں میں حافظ قرآن بھی تھے اور محمد کے نوازے کو کفن بھی نہ ملا مسجد رنج و مہن دیتے ہیں اور عزیزوں کو تشفی میت اور عزیزوں کو تشفی کے سخن دیتے ہیں وطن کو تو مدد اہل وطن دیتے ہیں ارے چند کر کر کے مسلمان کفن دیتے ہیں چند کر کر کے مسلمان کفن دیتے ہیں سردار کے سامان بھی تھے مذہب و ملت و اقوام کے سلطان بھی تھے آنکھ میں شراب تھے حامی اسلام بھی تھے اور سات سو ظالموں میں حافظ قرآن بھی تھے اور محمد کے نوازے کو کفن بھی افسانے کی اور رنج سہنے کی علم سہنے کی دکھ پانے کی کلمہ بولا رہے ایک بات ہے تڑ پانے کی ارے رسم ہے سارے مسلمان میں دفنانے کی رسم ہے سارے مسلمان میں دفنانے کی اور محمد کے نام سے کو دفن بھی نہ ملا